پہاڑیاں اکثر برف کی سفید چادر اڑے رہتی ہیں۔ ان پہاڑیوں کے دامن میں یہ لڑکیوں کا واحد کالج ہے۔ اس شہر میں پردے کا سخت رواج ہے۔ روبینہ کوثر اور منزہ خان ان دشوار گزار راستوں سے ہو کر سڑک تک پہنچتی ہیں اور پھر اس گاڑی میں بیٹھ کر کالج جاتی ہیں۔ روزانہ 3 سے 4 گھنٹے کا سفر طے کرنے اور کالج میں اساتذہ کے ساتھ دیگر سہولیات کی کمی کے باوجود وہ خود کو خوش قسمت تصور کرتی ہیں کہ انہیں پڑھنے کی اجازت ہے۔ دیر کی بہت سی لڑکیاں تعلیم حاصل کرنے کی خواہش مند ہیں، لیکن انہیں گھر والوں کی طرف سے اجازت نہیں ملتی، جس کی وجہ سے وہ تعلیم حاصل کرنے سے محروم رہتی ہیں۔ دیر کی خواتین سخت پردہ کرتی ہیں، جس کی وجہ سے مرد نہیں چاہتے ہیں کہ وہ تعلیم کے حصول کے لیے گھروں سے باہر نکلیں۔ منزہ کہتی ہے کہ اتنے سخت پردے کے باوجود بھی اگر لڑکیوں کو تعلیم سے منع کیا جاتا ہے تو حکومت کو سخت ایکشن لینا چاہیے۔ بالکل، ان والدین کو سزا ملنی چاہیے جو صرف اپنی بیٹیوں کو اس لیے پڑھنے نہیں دیتے کہ وہ کہیں تعلیم حاصل کرنے کے بعد جینز نہ پہن لیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ لڑکیاں تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنے کلچر اور روایات سے منحرف ہو جاتی ہیں۔ اس کالج میں 600 سے زائد طالبات ہیں، لیکن آغاز سے ہی اساتذہ کی کمی رہی ہے، خصوصاً سائنس مضامین پڑھانے والے اساتذہ کی۔ ثانیہ انم گزشتہ چند سالوں سے یہاں پڑھا رہی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ اساتذہ کے لیے سہولیات کے فقدان کی وجہ سے یہاں ٹیچنگ سٹاف نہیں آنا چاہتا۔ یہاں پر سٹاف ہاسٹل نہیں ہے، اصل میں اسٹوڈنٹس کی تعداد زیادہ ہے اور ایک روم میں تقریباً 10 اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو جگہ دی گئی ہے۔ تقریباً اگر وہاں پر رہیں تو 5 گرلز رہ سکتی ہیں ایک روم میں، یا 4 رہ سکتی ہیں، لیکن رہتی 10 ہیں کیونکہ جگہ کی کمی کا مسئلہ ہے۔ 2009 میں کالج کے افتتاح سے اب تک کلثوم کالج کی پرنسپل ہیں۔ انہوں نے عربی اور اسلامیات میں ماسٹر کر رکھا ہے۔ نہیں کیا ہے، سروے نہیں کی ہے، لیکن وہاں جو 100% ہو تو یہاں آ کے 50 ہو جاتی ہیں، ارلی میرجز بھی اس طرح ہے، اور کوئی افورڈ بھی نہیں کر سکتا۔ یہ دور دراز راستے کسی کے لیے یہ ارینج کرنا، فادر کے لیے جو محنت مزدوری کرتا ہو کہ اب اس کی بیٹی ٹریول یا اس طرح کنوینس وغیرہ ارینج کر کے یہاں تک پہنچا دے، تو یہ مسائل ہیں۔ دیر کی لڑکیاں اس دن کے انتظار میں ہیں کہ کب حکومت اپنے انتخابی وعدوں کو پورا کرتے ہوئے لڑکیوں کی تعلیم پر خصوصی توجہ دے گی۔ پاکستان ساگا کے لیے مدثر شاہ، دیر۔